अस्सलामुअलैकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी और बाब इमाम टीवी पर आज मैं आपके सामने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की जो बातचीत अबू हनीफ़ा से हुई वो आपके सामने पेश करूँगा। बात शुरू करने से पहले किताब का हवाला नोट कर लें। सबसे पहले ये किताब देख लें। किताब का नाम है इलाल शराए, शेख सदूक रहमा की। आज मैं जो वाक़या आपके सामने पेश करूँगा इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और अबू हनीफ़ा का, वो इसी किताब से है। बाब का नंबर 81 है, 81 है। हदीस का नंबर 5 है। ये वाक़या बहुत अहम है जो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। इसमें बहुत सी चीज़ें इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने अबू हनीफ़ा के सामने रखी है। जो भाई नहीं जानते उनके लिए मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि ये वो चीज़ें हैं जो हम सबको इल्म होना चाहिए कि जो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने अबू हनीफ़ा के सामने रखी। हर दौर का आलिम हो या कोई मुफ्ती हो, जो इल्म नहीं रखता और मनसब पर बैठा हुआ है, हम सब का हक़ बनता है कि हम सुन्नत मासूम अलैहिस्सलाम पर अमल करते हुए उस पर इस तरह के कुछ सवाल करें। तो आए सबसे पहले हम इस किताब इलाल शराए की इस हदीस पर चलते हैं, इस रवायत पर चलते हैं जहाँ पर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की अबू हनीफ़ा के साथ जो बातचीत हुई। तो आए स्क्रीन पर चलते हैं। जी नाज़रीन, हवाला आपको पहले मैंने बता दिया। ये किताब आपकी आंखों के सामने है, इलाल शराए है, बाब नंबर 81 है, हदीस नंबर 5 है, हाईलाइट हो चुकी है। इस हदीस के अंदर बयान किया मुझसे मेरे वालिद और मोहम्मद बिन हसन रहमुल्लाह ने, इन्होंने कहा कि बयान किया मुझसे साह बिन अब्दुल्ला ने, इन्होंने कहा कि बयान किया मुझसे अहमद बिन अबी अब्दुल्ला बरकी ने, इन्होंने कहा कि बयान किया मुझसे अबू ज़ुबैर बिन शुहैब बिन अनस ने, इन्होंने रवायत की अपने बाज़ असहाब से और इन्होंने रवायत की हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से। रावी का बयान है कि एक मरतबा हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर था कि एक कंदी नौजवान आया। इसने एक मसला में फ़तवा पूछा। आपने फ़तवा बताया और वो वापस कूफा चला गया। फिर कुछ दिन बाद मैं अबू हनीफ़ा की खिदमत में गया तो इत्तफ़ाक़ से इसी कुंदी नौजवान ने वही मसला अबू हनीफ़ा से पूछा और इन्होंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के बिल्कुल बरअक्स इसका फ़तवा दिया। ये सुनकर मैं खड़ा हो गया और कहा, अफसोस ए अबू हनीफ़ा, मैं हज के मौका पर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम के लिए हाज़िर हुआ कि देखा इसी नौजवान कुंदी ने आप जनाब से बहिना यही मसला पूछा तो इनका फ़तवा तुम्हारे फ़तवा के बिल्कुल बरअक्स था। तो अबू हनीफ़ा ने कहा, जाफ़र इब्ने मोहम्मद क्या जानते हैं, मुझको इनसे ज़्यादा इल्म है। नाज़रीन, ये बात बड़ी काबिल गौर है। अबू हनीफ़ा के सामने जब उस शख्स ने यह कहा कि तुमने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ फ़तवा दिया है, तो अबू हनीफ़ा आगे से कहते हैं कि जाफ़र इब्ने मोहम्मद क्या जानते हैं, मुझको इनसे ज़्यादा इल्म है। मैं लोगों से मिला हूँ और लोगों के मुंह से सुना है कि जाफ़र बिन मोहम्मद सिर्फ सौफ़ी हैं। इन्होंने कुतुब साबिक़ा से इल्म हासिल किया है। तो मैंने अपने दिल में कहा, खुदा की कसम, मैं एक हज ज़रूर करूँगा, ख्वाह मुझे घुटनों के बल चल कर जाना पड़े। फिर हज की फ़िक्र में लगा रहा। आखिर हज का मौका मिला, मैंने हज किया और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुंचा और अबू हनीफ़ा की बात इन्हें बतलाई। आप ये सुनकर हंसे और फरमाया, इसका ये कहना कि मैं सौफ़ी हूँ ये तो दुरुस्त है। मैंने अपने अबाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़े पढ़े हैं। मैंने अर्ज़ किया, फिर और किसी के पास इस तरह के सहीफ़े कहाँ हैं? रावी का बयान है कि अभी थोड़ी देर हुई थी, किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। जी नाज़रीन,
یہاں پر امام علیہ السلام نے فرمایا، وہ راوی کہتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے امام علیہ السلام نے دروازے پر کسی نے دستک دی کہ اصحاب کا ایک، اور میں نے دروازہ کھولا کہ اصحاب کا مجمع تھا. آپ نے خادم سے کہا دیکھو کون ہے، دیکھو کون ہے. تو جب خادم دروازہ کھولا انہوں نے کہا کہ ابو حنیفہ اندر آئے اور ابو حنیفہ ہیں. آپ نے فرمایا انہیں بلاؤ. ابو حنیفہ اندر آئے اور سلام کیا. آپ نے سلام کا جواب دے دیا. انہوں نے کہا اللہ آپ کا بھلا کرے، کیا بیٹھنے کی اجازت ہے؟ مگر آپ اپنے اصحاب کی طرف متوجہ رہے اور ان سے محو گفتگو رہے اور ان کی طرف ملتفت نہیں ہوئے. پھر ابو حنیفہ نے دوسری اور تیسری دفعہ بیٹھنے کی اجازت چاہی مگر آپ نے ملتف نہیں ہوتے تو ابو حنیفہ بلا اجازت بیٹھ گئے. جب آپ کو اس کا علم ہو گیا کہ وہ بیٹھ گئے ہیں تو ادھر ملتفت ہوئے، یعنی ابو حنیفہ کی طرف امام علیہ السلام نے اپنا چہرہ کیا اور اس سے بولے اے ابو حنیفہ صاحب کہاں ہیں؟ لوگوں نے کہا وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے پوچھا آپ فقیہ اہل عراق ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں. پوچھا آپ کس چیز سے فتویٰ دیتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کتاب خدا سنت رسول سے. فرمایا اے ابو حنیفہ تمہیں کتاب اللہ کی کما حق کا معرفت ہے اور ناسخ و منسوخ کو جانتے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں. آپ نے فرمایا اے ابو حنیفہ تم نے ایسے علم کا دعویٰ کیا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے سوائے صاحبان کتاب کے جن پر کتاب نازل کی ہے اور کسی کے لیے قرار نہیں دیا. یہ تمہارے نبی کی ذریت میں صرف خاص لوگوں کے لیے ہے جو وارث کتاب ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کتاب کے ایک حرف کا بھی وارث نہیں بنایا. اگر تم ویسے ہو جیسا کہ تمہارا دعویٰ ہے، حالانکہ ہرگز ایسا نہیں ہے، تو اللہ کے اس قول، یہ سورہ جو ہے سبا کی آیت نمبر 18 ہے. ناظرین، امام علیہ السلام نے ابو حنیفہ سے کہا کہ اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اس قرآن کا علم رکھتے ہو، اس قرآن کے وارث ہو، تو یہ بتاؤ یہ سورہ سبا کی آیت نمبر 18 کے متعلق بتاؤ اس سے مراد روئے زمین کا وہ کون سا خطہ ہے کہ جہاں صرف امن ہی امن ہے. یہ سورہ سبا. ابو حنیفہ نے کہا میرا خیال ہے کہ یہ مکہ اور مدینہ کے درمیان کا خطہ ہے. یہ سن کر آپ علیہ السلام اپنے اصحاب کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا تم لوگ جانتے ہو کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان لوگوں پر ڈاکے پڑتے ہیں، لوگوں کے مال اور اسباب لوٹے جاتے ہیں، جان کو خطرہ ہوتا ہے، لوگ قتل ہو جاتے ہیں. لوگوں نے کہا جی ہاں. ناظرین ملاحظہ فرمائیں کہ امام علیہ السلام نے سورہ سبا کی آیت نمبر 18 کے بارے میں فرمایا کہ اے ابو حنیفہ بتاؤ کہ یہ کون سی جگہ ہے جس میں اللہ کہہ رہا ہے کہ تم سیر کرو، تم امن میں رہو گے. تو ابو حنیفہ نے جواب دیا کہ یہ مکہ اور مدینہ کے درمیان کا حصہ ہے. تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ابو حنیفہ اگر تمہاری بات کو مان لیا جائے کہ یہ مکہ اور مدینہ کا درمیان کا حصہ ہے، کہ تو اپنے ایمان سے بتا کہ جب حاجیوں کے قافلے یہاں جاتے ہیں کیا رازان ان کو لوٹتے ہیں یا نہیں؟ کیا وہ وہاں پر قتل ہوتے ہیں یا نہیں؟ ان کا مال اسباب لوٹا جاتا ہے یا نہیں؟ تو یعنی کہ اس آیت کے ذیل میں امام ابو حنیفہ نہیں جانتے تھے کہ یہ کون سی جگہ ہے. یہ سن کر امام ابو حنیفہ دم بخدا رہے. آپ نے پھر کہا اے ابو حنیفہ اچھا یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول سے ومن داخل کانا امنا، جو شخص اس میں داخل ہوا اس نے امن پا لیا. سورہ آل عمران آیت نمبر 97. وہ روئے زمین پر کون سی جگہ مراد ہے؟ ابو حنیفہ نے کہا خانہ کعبہ. آپ نے فرمایا مگر تم کو معلوم ہے کہ حجاج بن یوسف نے منجنیق نسب کی، خانہ کعبہ پر سنگ باری کی اور عبداللہ بن زبیر کو قتل کرایا. تو کیا عبداللہ بن زبیر کو خانہ کعبہ میں امان ملی؟ اے ابو حنیفہ تم کہتے ہو
کہ یہ جو ومن داخلہ کانا امنا کی جگہ ہے یہ کعبہ ہے، مکہ ہے، تو بتاؤ کہ عبداللہ ابن زبیر کہاں قتل ہوا؟ کیا کعبے پر حجاج بن یوسف نے منجلکے لگا کے حملہ نہیں کیا؟ وہ تو خود بھی محفوظ نہیں رہا، تو تم اس آیت کے ذیل میں کیسے کہہ سکتے ہو ومن داخلہ کان امنا؟ اس سے مراد وہ کون سی جگہ یہ بتاؤ۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی امام ابو حنیفہ کے ساتھ وہ گفتگو جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ یقیناً یہ دو آیات آپ کی آنکھوں کے سامنے، سورہ سبا اور سورہ آل عمران کی 97 نمبر آیت جو آپ ابھی ملاحظہ کر رہے ہیں، یہ 97 نمبر جو آیت ہے، اس کے اندر امام علیہ السلام نے یہ بھی سوال امام ابو حنیفہ پر قائم کیا، اور اس میں امام نے یہ فرمایا کہ بتا اگر تو یہ دعویٰ کرتا ہے علم کا تو یہ کون سے دو مقام ہیں؟ تو ناظرین آگے والا حصہ آپ خود پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ میرا جو مقصد تھا وہ اس چیز کو پیش کرنا تھا کہ اس کے آگے بھی امام علیہ السلام نے بہت سے سوال کیے ہیں جس پر امام ابو حنیفہ لاجواب ہوئے۔ تو یہ وہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس معلومات کو باقی لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔